वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाई मौजूद फकर में खुश आमदीद। भैन ईरान ते रुकण दा नाम नहीं जे लै रहा। एक्सीलेटर पर पांव रख दिया ईरान ने और एक के बाद एक मिसाइल जो है वो फायर किया जा रहा है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि ईरान का निशाना महज इसराइल नहीं बल्कि वो तमाम ममालिक हैं इस रीजन के अंदर जहां पर अमरीकी फौजी अड्डे मौजूद हैं। और ईरान उन तमाम ममालिक में, खा वो खलीजी ममालिक हों या दूसरे ममालिक हों, वहां पर जनाब ताक ताक के निशाने लगा रहे हैं। और इसने इनफैक्ट इस रीजन के अंदर एक नई सिचुएशन को जन्म दिया है। आज जो सूरत हाल इस वक्त डेवलप हो रही है, यकीनी तौर पर ईरान की तरफ से जिस रद्द अमल का इजहार किया गया वो अमरीका मुखालिफ है। लेकिन अमरीका मुखालिफ जिस बात की बुनियाद पर वो इस्लामी ममालिक जिन्होंने अपनी फ़ज़ाई हदूद को ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए जाने पर पाबंदी आयद कर दी थी, अमरीका को साफ जवाब दे दिया था उन ममालिक में मौजूद गैर मौसर अड्डों को निशाना बनाना यकीनी तौर पर ये ईरान की तरफ से मुझे ऐसे लगता है कि अपनी सपोर्ट को खोने की कोशिश है जो कि मुस्लिम ममालिक की तरफ से उसको एक्सटेंड की जा रही थी। इसराइल के शहर हीफा, तिल अबीब और हलून, यहाँ पर जो मिसाइल फायर किए गए थे, इतलात के मुताबिक यहाँ पर बड़ी तबाही देखने में आई है। उस तबाही के चंद मनाजर आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जहाँ पर तिल अबीब में भी, हीफा में भी और हलून में भी ये जो धमाके हैं मिसाइल्स के, उसके बाद गर्दो गुबार उड़ता हुआ नज़र आ रहा है। खलीज के अंदर यानी गल्फ स्टेट्स में ईरान की तरफ से जो पहला हमला है वो बहरीन में किया गया, जहां ईरान ने अमेरिकी नेवल बेस को, जहां पर अमेरिकी फौजी और अमेरिकी जो 5वां नेवल बेड़ा है वहां पर तैनात था, उसको निशाना बनाया गया। इतलात के मुताबिक इस मिसाइल हमले को इंटरसेप्ट नहीं किया जा सका और ईरान का ये जो मिसाइल है ये अमेरिकी नेवल बेस के ऊपर जाकर लगा, जिससे वहां पर बड़ी तबाही सामने आई। इसके बाद ईरान ने कतर की अल अदीद एयरबेस, मुत्तहिदा अरब अमारात में अबू धाबी और दुबई में मौजूद अमरीकी ठिकानों पर मिसाइल अटैक्स किए। बताया गया है कि अबू धाबी में ज़ोरदार धमाका सुना गया और यहाँ पर मिसाइल इंटरसेप्ट नहीं हुआ। इस मिसाइल अटैक में एक एशियन जो है वो मारा जा चुका है। दुबई के ऊपर जो मिसाइल फायर किए गए थे इसराइल की तरफ से, उन तमाम मिसाइल्स को इंटरसेप्ट कर लिया गया है। सिर्फ एक मिसाइल अबू धाबी में आकर लगा है। मुत्तहिदा अरब अमारात ने इस सिचुएशन के ऊपर एक सख्त बयान जारी किया है, जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। इस बयान के अंदर मुत्तहिदा अरब अमारात ने ईरान से अपनी फ़ज़ाई हदूद और ख़ुद मुख्तारी को चैलेंज करने पर शदीद एहतजाज किया है और वाज़े किया है ईरान को कि जब मुत्तहिदा अरब अमारात ने अपनी सरजमीन और अपनी फ़ज़ाई हदूद ईरान के खिलाफ इस्तेमाल ना करने की जो वाज़े अहकामात सादर किए थे और ईरान के ऊपर आज सुबह जो हमला किया गया है वहाँ पर मुत्तहिदा अरब अमारात की जो फ़ज़ाई हदूद है वो इस्तेमाल भी नहीं की गई, तो ऐसी सूरत हाल में ईरान की तरफ से मुत्तहिदा अरब अमारात पर हमलों का कोई जवाज़ नहीं बनता। उन्होंने कहा है अपने बयान में मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत ने कि जनाब ये जो खिलाफ वर्जी हुई है, जिस तरीके से यहाँ पर खौफ व हिरास की फ़ज़ा को क्रिएट किया गया है, मुत्तहिदा अरब अमारात इसका जवाब देगा। ये उनकी तरफ से आया है सामने। अल अदीद एयरबेस पर जो मिसाइल्स फायर किए गए थे उसको इंटरसेप्ट कर लिया गया है। इसके साथ साथ सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में भी ज़ोरदार धमाका सुना गया है और इसके साथ साथ सऊदी अरेबिया में जो प्रिंस सुल्तान एयरबेस है उस पर जो मिसाइल अटैक है वो किया गया है और सऊदी अरब ने इस पर जो है वो अपना शदीद रद्द अमल का इजहार किया है। और सऊदी अरब की तरफ से जो बयान जारी किया गया है उसका अक्स भी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। सऊदी अरेबिया ने सऊदी अरेबिया, मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन, कतर, कुवैत और जॉर्डन के ऊपर किए जाने वाले हमलों की शदीद मज़म्मत की है। और सऊदी अरेबिया का ये कहना है कि ये अरब ममालिक की सोवरेनिटी और उनकी जो खुद मुख्तारी है उसकी एक खुली खिलाफ वर्जी है और इसको किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सऊदी अरेबिया ने तमाम खलीजी ममालिक के साथ इजहार यकजहती किया है और कहा है कि सऊदी अरब ये जो खलीजी ममालिक हैं उनके साथ इजहार यकजहती करता है और वार्निंग दी गई है सऊदी अरेबिया की तरफ से ईरान को कि अगर इस तरह की खिलाफ वर्जी जारी रही तो फिर
جو ہے وہ اس صورتحال کا بین الاقوامی قوانین اور اصولوں کے مطابق جواب دیا جائے گا۔ یہ اس وقت کی یہ جو صورتحال ہے سعودی عربیہ اور یہ جو دیگر ممالک ہیں وہاں پر حملوں کی، البتہ یہ بات ضرور ہے کہ یہ جو کارروائی ہے اس وقت ایران کی، اور خاص طور پر جب عرب ممالک کی طرف سے فضائی حدود کی خلاف ورزی نہیں کی گئی تھی، اس نے یہ جو تنازع ہے اس کو ایک سنگین رخ دے دیا ہے، کیونکہ جو ایران ہے اس نے ان میزائل اٹیک سے پہلے اس بات کا اظہار کیا تھا کہ امریکہ پر اگر اسرائیل اور ایران کی طرف سے اٹیک کیا گیا تو ایران ریجن میں موجود تمام جو امریکی ٹھکانے ہیں ان کو نشانہ بنائے گا۔ ایران کی اس دھمکی کے سامنے آنے کے بعد ریجن کے تمام ممالک نے اپنی زمینی اور فضائی حدود استعمال کرنے پر پابندی عائد کر دی امریکہ پر، جس کی بنیاد پر امریکہ نے پہلے یو ایس ایس ابراہم لنکن اور بعد ازاں یو ایس ایس جرالڈ فورڈ کو بحیرہ عرب میں تعینات کیا، اور اس کے ساتھ اس نے کیریئر سٹرائک گروپس بھی یہاں پر تعینات کیے۔ اور آج جو فضائی کارروائی کی گئی ہے اس میں متحدہ عرب امارات، قطر، بحرین، سعودی عربیہ، ان کی کسی طرح کی کوئی فضائی حدود استعمال نہیں کی گئی۔ البتہ جو اٹیک اسرائیل کی طرف سے کیا گیا ہے اور امریکہ کی طرف سے کیا گیا ہے اس میں اردن اور شام کی فضائی حدود استعمال ہوئی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ لیکن اردن اور شام پر اٹیک کی بجائے، یعنی وہاں پر موجود جو امپورٹنٹ سب سے بڑی ایئر بیس جہاں پر امریکہ کے 150 طیارے موجود ہیں وہ تو مفاد السلطی ایئر بیس ہے اردن کی، وہاں پر میزائل فائر کرنا چاہیے تھا لیکن وہاں پر میزائل فائر نہیں ہوا۔ البتہ اس وقت جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ کی طرف سے ایرانی بحریہ کو نشانہ بنانے کا اعلان سامنے آیا ہے۔ امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ ایران کے جوہری پروگرام، ایران کے میزائل پروگرام، ایران کے یورینیم، ایران کی میزائل جو سائٹس ہیں جہاں پر میزائلز کو جمع کیا گیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اب یہ جو کارروائی ہوگی ایران کے خلاف اس میں ایرانی بحریہ کا مکمل خاتمہ بھی امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کو ایجنڈے پر رکھ لیا ہے۔ اسی طریقے سے ایران کے جو رہبر اعلیٰ ہیں جناب آیت اللہ خمینئی، ان کے دفتر اور گھر کے اوپر جو اٹیک ہے وہ کیا گیا، اس کے ساتھ ساتھ کرامشاہ، قم، اصفہان، تبریز، کرج اور جنوبی علاقے کنارک میں ایرانی بحریہ کی تنصیبات سمیت جو فوجی مقامات ہیں اس کو امریکی اور اسرائیلی حملوں میں نشانہ بنایا گیا۔ کرد علاقے کے ایک چھوٹے شہر کامیاران سے موصولہ ویڈیو میں دیکھا گیا ہے کہ پاسداران انقلاب کا ایک چھوٹے شہر میں موجود اڈے کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ امریکہ نے ایرانی شہریوں کے لیے انتباہ جاری کیا ہے کہ وہ اپنے گھروں میں موجود رہیں، گھروں سے باہر بالکل نہ نکلیں، اپنے جو سفر ہے دیگر شہروں کا یا شہر کے اندر اس کو جو ہے وہ ترک کر دیں تاکہ وہ جو ہے وہ محفوظ رہ سکیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت ہنگامی صورتحال ہے، لہٰذا اس صورتحال میں یہ جو ہے نا وہ محفوظ رہنا چاہیے تمام شہریوں کو۔ اس وقت پاسداران انقلاب نے میزائل اور ڈرون حملے جاری رکھنے کا اعلان کیا ہے، اور پاسداران انقلاب نے قطر، متحدہ عرب امارات میں امریکی اڈوں پر میزائل اور ڈرون حملوں کی تصدیق کی ہے۔ پاسداران انقلاب کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو ڈرون حملے کیے گئے ہیں قطر، متحدہ عرب امارات اور دیگر اڈوں پر، یہاں پر ان ممالک سے ایران نے معذرت طلب کی ہے اور کہا ہے کہ ہم نے ان ممالک کے اندر صرف امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا ہے، ان ممالک کو کسی طریقے سے نقصان نہیں پہنچایا، یہ ان کا ایشو ہے۔ بحرین کے اندر دوبارہ سائرن بجنا شروع ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایرانی سپریم نیشنل سیکیورٹی نے امریکی اور اسرائیلی حملوں کا منہ توڑ جواب دینے کا اعلان کیا ہے۔ سپریم کونسل نے خبردار کیا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کی کارروائیاں تہران اور دیگر شہروں میں جاری رہ سکتی ہیں، لہٰذا شہری جو ہیں وہ پرسکون رہیں۔ البتہ پاسداران انقلاب کو کہا گیا ہے کہ جناب تسی کام چک کے رکھو، لہٰذا اگلے 4 روز کے حوالے سے یہ بات بتائی گئی ہے کہ
جو صورتحال ہے وہ سنگین رہے گی اور حملے جاری رہیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اب آگے کون سی ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہے. جو بھی ڈیولپمنٹ سامنے آئے گی انشاءاللہ پھر اس پر آپ کے ساتھ بات کریں گے. اپنی اگر ضروری ساری کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ. 999 کمیونیکیشن، ڈیجیٹل میڈیا اور یوٹیوب چینلز کی دنیا میں بڑی کامیابیاں سمیٹنے کے بعد اب ویب نیوز، ویب چینل اور یوٹیوب نیوز چینل کی طرف قدم بڑھا رہا ہے، جس کے لیے ہمیں ملک بھر میں رپورٹرز کی ضرورت ہے. خواہش مند حضرات و خواتین نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. واٹس ایپ +92 309 1226 999.